मार्का-ए हक में तारीखी फतह, हुकूमत का मुल्क भर में आज यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान। वफाकी और सूबाई दारुल हुकूमतों में परचम कुशाई की तकरीबात मुनक्किद की जाएंगी। मरकजी तकरीब मॉन्यूमेंट इस्लामाबाद में होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मरकजी तकरीब में शिरकत करेंगे। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और सर्विसेज चीफ्स भी तकरीब में शरीक होंगे। दिन का आगाज़ मसाजिद में कुरान ख्वानी और खुसूसी दुआओं से किया जाएगा। इस्लामाबाद में 31, सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी जाएगी। मज़ार कायद और मज़ार इकबाल पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकारीब मुनक्किद होंगी। शुहदा को खिराज अकीदत पेश करने के लिए लवाहिकीन से खसूसी मुलाकातें। मुल्क भर में यादगार शुहदा पर फूल रखे जाएंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं अवाम अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा शुक्र बजा लाएंगी। हुकूमत का पेट्रोल की कीमत बरकरार रखने का फैसला। पेट्रोल की कीमत 252.62 रुपये फी लीटर पर बरकरार। हाई स्पीड डीजल 2 रुपये सस्ता, नई कीमत 254 रुपये 64 पैसे फी लीटर हो गई। लाइट डीजल 4.68 रुपये सस्ता, नई कीमत 150.65 रुपये हो गई। मिट्टी का तेल 5.04 रुपये कमी के बाद 164.65 रुपये फी लीटर हो गया। वजारत खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कीमतों का इतलाक 31 मई की रात 12 बजे तक होगा। भारत के 5 नहीं 6 तैयारे मार गिराए। 3 राफेल तैयारे गिराना मोदी को ता क़यामत याद रहेगा। मोदी तुम्हारे जंगी जुनून का बुखार उतर चुका, आओ अब अमन की बात करो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेशकश कहते हैं अमन हमारी ख्वाहिश है, कमज़ोरी ना समझा जाए। कश्मीर का इशू फिर आग भड़क सकता है, आए कश्मीर पर बैठ कर बात करें। कश्मीरियों को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हक़ के खुद इरादियत देना होगा। दुश्मन ने दुनिया को बताने की कोशिश की कि वो खित्ते का थानेदार रहे। कामरा एयरबेस दौरे के मौके पर पाक अफवाज के शाहीनों से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा अफवाज पाकिस्तान ने चंद घंटों में तारीख रकम की। शाहीनों ने दुनिया को वर्ता हैरत में डाल दिया। कौम के बेटों ने मुख्तसर जंग में ना सिर्फ दान तोड़े बल्कि घमंड और गुरूर को भी खाक में मिलाया। दुश्मन को पैगाम दे दिया कि दोबारा मैली आंख से देखा तो पाँव तले रोन देंगे। समझता हूँ पाकिस्तान और भारत का तनाज़ा हल हो गया। दोनों ममालिक से कहा जंग की बजाय तजारत करें। तजारत बढ़ाने की बात पर पाकिस्तान और भारत खुश हैं। डोनाल्ड ट्रंप का दोहा में अमरीकी अड्डे पर फौजियों से खिताब। अमरीकी सदर ने एक बार फिर गजा को तहवील में लेने का भी इशारा दे दिया। कहा अफगानिस्तान का बगराम बेस किसी को नहीं देंगे। We always say that the Kashmir remains the central issue. It is the unfinished part of the agenda of the partition of India and Pakistan. Till that time we don't resolve the issue of Kashmir as per the will of the people, as per the United Nations resolution, there can never be peace between India and Pakistan. Anyone who tries to violate our territorial integrity and sovereignty, our response will be brutal, our response will be swift. जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की सूरत में पाकिस्तान का जवाब बेरहमाना होगा। DGISPR ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं पाकिस्तान और भारत दोनों एटमी ताकतें हैं, कशीदगी तबाही का बाइस बनेगी। कश्मीर को अंदरूनी मामला करार देकर भारत कश्मीरियों को हिरासा कर रहा है। पाकिस्तान ने मार्का बुनियान मरसूस में नुमाया फौजी फतह हासिल की। अमरीका मसला कश्मीर पर भारत पर कितना दबाव डाल सकता है, ये असल चैलेंज है। मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी का स्काई न्यूज़ को इंटरव्यू। ऑपरेशन बुनियान मरसूस की शानदार कामयाबी, मुसल्लह अफवाज को खिराज तहसीन पेश। सेनेट में करारदाद मुत्तफिका तौर पर मंजूर। करारदाद वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने पेश की। करारदाद के मुताबिक भारतीय जाहिरियत में शहरी आबादी को निशाना बनाया गया। मुसल्लह अफवाज ने भारतीय जाहिरियत का भरपूर जवाब दिया। ऐवान में पॉलिसी बयान देते हुए नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने सीज़ फायर में पहल हमने नहीं की। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा भारत जंगबंदी चाहता है। सेनेटर शीरी रहमान बोली पाकिस्तान ने कशीदगी के दौरान जिम्मेदाराना रियासत का किरदार अदा किया। मसला कश्मीर दोबारा उजागर करने पर सदर ट्रंप के मशकूर है। शिबली फराज बोले पाकिस्तान ने भारत को तारीखी शिकस्त दी।
پاکستان کا بھارتی وزیر دفاع کی ایٹمی ہتھیاروں سے متعلق بیان پر شدید احتجاج، بھارتی بیان کو غیر ذمہ دارانہ اور خطرناک قرار دے دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی وزیر دفاع کا بیان عدم تحفظ اور مایوسی کا اظہار ہے۔ پاکستان کی روایتی دفاعی صلاحیتیں بھارت کو روکنے کے لیے کافی ہیں۔ دنیا کو بھارت میں ایٹمی اور تابکار مواد کی چوری پر تشویش ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم کا آذربائیجان کے صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ شہباز شریف نے حالیہ بحران میں پاکستان کے ساتھ یکجہتی اور حمایت پر آذربائیجان کے برادر عوام کا شکریہ ادا کیا۔ کہا صدر ایلیوف کی مستقبل حمایت پاکستانی عوام سے ان کی بے پناہ محبت اور پیار کا مظہر ہے۔ پاکستان نے علاقائی امن کے لیے بھارت کے ساتھ جنگ بندی مفاہمت پر اتفاق کیا، جنگ بندی برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم کا بھارتی قیادت کے اشتعال انگیز بیانات پر بھی تشویش کا اظہار۔ کہا پاکستان اپنی خود مختاری اور علاقائی سلامتی کا بھرپور دفاع کرے گا۔ پاک افواج نے دشمن کو دھول چٹائی ہے۔ بھارت کو شکست کے بعد دنیا مان رہی ہے۔ پاکستان بڑی طاقت بن کر ابھرا ہے۔ نفرت کی سیاست ختم ہوئی تو پاکستان تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ نفرت کی سیاست نے پاکستان کو کچھ نہیں دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کسانوں میں ٹریکٹر تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب۔ مریم نواز نے کہا ایک عالمی ادارے نے لکھا پاکستان کی معیشت میں بہتری ایک کرشمہ ہے۔ آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر پیپلز پارٹی کا یوم تشکر۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا صوبے میں بھارتی حملے میں پاک فوج کے جوانوں سمیت 7 شہداء کو 1-1 کروڑ روپے دینے کا اعلان۔ تقریب سے خطاب میں کہا کہ پہلگام حملے کے بعد سنتاس معاہدے کی معطلی سے بھارت کے عزائم کا پتہ چل گیا۔ پیپلز پارٹی خواتین ونگ کی صدر فریال تالپور نے کہا بھارتی جارحیت کے تمام پاکستانیوں نے ایک قوم ہو کر جواب دیا۔ صرف فوج ہی نہیں، یہ جنگ میڈیا نے بھی جیتی۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن بولے پاک افواج نے بھارت کو جو دھول چٹائی یہ تاریخ میں سنہری الفاظ سے لکھا جائے گا۔ مودی طاقت کے زور پر سنتاس معاہدہ ختم نہیں کر سکتا۔ انڈیا نے اسرائیل کا نمائندہ بن کر پاکستان پر حملہ کیا۔ پاکستان نے بھارت کو شکست دے کر غزہ کا بدلہ لے لیا۔ مولانا فضل الرحمان کا بھارت اور اسرائیل مخالف ملین مارچ سے خطاب۔ کہا اگر پاکستان ہندوستان کے غرور کو خاک میں ملا سکتا ہے تو امت مسلمہ کے حکمران اسرائیل کے غرور کو خاک میں ملا سکتے ہیں۔ ایک دہائی سے پاکستانیوں کی آواز نیو نیوز 10 برس کا ہو گیا۔ اسلام آباد آفس میں کیک کاٹنے کی تقریب۔ وزیر اطلاعات عطا دارٹ، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی، وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر اختیار ولی خان، سینیٹر خلیل طاہر سندھو کی خصوصی شرکت۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر نیو نیوز نصر اللہ ملک، سی ای او فواد احمد بھی شریک ہوئے۔ لاہور ہیڈ آفس میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان اور صوبائی وزیر خواجہ عمران نذیر نے کیک کاٹے۔ رہنماؤں نے حقیقی معنوں میں نیو نیوز کو پاکستانیوں کی آواز قرار دیا۔ کراچی گورنر ہاؤس میں گورنر کامران ٹیسوری نے بیورو چیف اے ایچ خانزادہ اور دیگر سٹاف کے ہمراہ کیک کاٹا۔ کشمیر پریس کلب برنالہ میں بھی نیو نیوز کی 10ویں سالگرہ کی تقریب۔ کلب کے نمائندگان نے سالگرہ کا کیک کاٹا۔ نیو نیوز کی ترقی کے لیے دعائیں بھی کی۔ نیو نیوز کی سالگرہ۔ 10 سال میں نیو نے معتبر اور غیر جانبدار صحافت کو فروغ دیا۔ ہمیشہ صاف ستھری صحافت کا علمبردار رہا۔ ہمیشہ سچ کا ساتھ نبھایا، مظلوم کی آواز کو اٹھایا۔ پاکستان کے وسیع ترین نیٹ ورک اور پروفیشنلز کی ٹیم کے ساتھ ہر خبر سب سے پہلے دینے کی روایت بھی برقرار۔ آپریشن بنیان مرصوص ہو یا کوئی اور خبر، ہمیشہ بروقت ناظرین تک پہنچائی۔ حالات حاضرہ پروگرامز کے لیے معروف تجزیہ کاروں اور صحافیوں کی ٹیم، بے لاگ تبصرے اور بے باک تجزیے صرف نیو نیوز پر۔ 15 مئی 2015 سے شروع ہونے والا نیو نیوز کا سفر کامیابی سے جاری۔ بھارت کی جنگی پالیسیوں اور غیر مستحکم تجارتی حکمت عملی سے عالمی سطح پر شدید تشویش۔ امریکی صدر ٹرمپ کا ایپل کمپنی کو بھارت میں مزید سرمایہ کاری نہ کرنے کا انتباہ۔ بھارت کی ٹیرف پالیسیوں اور تجارتی سختیوں کو امریکی کمپنیوں کے لیے نقصان دہ قرار دے دیا۔ کہا بھارت میں ایپل کی $500 ملین کی سرمایہ کاری ڈوب سکتی ہے۔
مودی حکومت کی ناکام معاشی حکمت عملی نے بھارت کو سرمایہ کے لیے غیر محفوظ ملک بنا دیا ہے. بھارت کو اپنا بوجھ خود اٹھانا ہوگا. امریکہ بھارت پر دوبارہ اعتماد نہیں کرے گا. اور یلغار ہے باطل کے لیے یلغار ہے. تیار ہیں دشمن کے لیے تیار ہیں. مارکا بنیان مرصوص کی تکمیل پر ISPR کی جانب سے خصوصی نغمہ جاری. یلغار نامی نغمے کے بول لہو گرما دینے والے ہیں. نغمے میں پاک فضائیہ کی کامیابی کو بھی سراہا گیا.